नमस्कार, स्वागत है आपका द प्रिंट में। हमारे साथ हैं फॉर्मर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ऑफ द बैंड जमाते इस्लामी सिकंदर मलिक हाफिज़, जो कि यहाँ से बांदीपुरा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़ रहे हैं। क्या लगा आपको, क्यों आपको चुनाव लड़ना चाहिए? और भी जमात के बैक्ड कैंडिडेट्स चुनाव लड़ रहे हैं, इलेक्शन लड़ रहे हैं, आपको क्या लगा? देखिए इलेक्शन में हिस्सा लेना चूँकि मसाइल बहुत ज़्यादा है, हम उन मसाइल की वजह से अब इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे मसाइल है, बेसिक लेवल से लेकर बड़े मसाइल भी मौजूद है बस्तियों में, और इसी तरह यहाँ पर ज़्यादातर बेरोज़गारी का मसला है, और बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ भी है, एजुकेशन का यहाँ मॉडल एजुकेशन होनी चाहिए। और इसी तरह जो मेन मसला है यहाँ पर वो ये है कि यहाँ अक्सर लोग अभी भी जेलों में बंद है, जिनको काफ़ी टाइम हुआ है जेलों में, तो हम उनके लिए भी आवाज़ उठाना चाहते हैं। आप खुद भी पीएसए और यूपीए के चार्ज में आप अरेस्ट भी हुए थे, बाद में आपको बेल मिली थी। जी, मैं काफ़ी 2016 के बाद मैंने काफ़ी ज़्यादा सफ़र किया है। तो ये यहाँ पर तो मेरे ख़्याल में कश्मीर में तो ये पुरानी रवायत चल रही है। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम हुकूमत को इन चीज़ों पर तवज्जो दिलाएंगे, ये चीज़ें आइंदा नहीं होनी चाहिए। हमारा इलेक्शन में आने का मेन मकसद यही है। एक जम्मू कश्मीर जो मतलब में ये नया शुरू हुआ था कि जीपीएस ट्रैकर लगेंगे, जो एंकलेट है। आप जिस दिन नॉमिनेशन भरने गए थे तो इसके बारे में काफ़ी चर्चा हुई थी, क्या है ये? जी, जीपीएस एंकलेट मुझे तकरीबन 3.5 महीने पहले लगाया गया है। एक बार दिखा देंगे तो आप ज़रा? 3.5 महीने पहले मुझे जीपीएस एंकलेट लगाया गया है। तो उस हवाले से मैं क्या कह सकता हूँ, ये तो आपको मालूम होना चाहिए। एक बंदे की उसमें प्राइवेसी महफूज नहीं है। दूसरी बात यह है कि मैं ये समझता हूँ, मैं जेल से बाहर आने के बाद भी अपने आप को आज़ाद महसूस नहीं कर रहा हूँ। तो ये आप चीज़ें बेल पे बाहर हैं? जी, मैं बेल पे बाहर हूँ। और ये जीपीएस एंकलेट इसलिए लगाया गया है कि ये जहाँ पर जाएगा हम इसकी मूवमेंट चेक करेंगे। तो ये चीज़ें मेरे ख़्याल में नहीं होनी चाहिए, और हम इन पर भी कोशिश करेंगे, हुकूमत को समझाएंगे। ये एक अच्छी चीज़ नहीं है, एक सोसाइटी में अच्छी शहरियों के लिए खुशाइंद कदम नहीं है। तो हुकूमत को चाहिए आइंदा या किसी और के साथ भी ऐसा जीपीएस एंकलेट नहीं लगाना चाहिए। जमात ने काफ़ी जो कैंडिडेट्स हैं, जमात ऑर्गेनाइजेशन बैंड है, लेकिन उसने काफ़ी कैंडिडेट्स को बैक करने का, इनडायरेक्टली मतलब सपोर्ट करने का डिसीजन लिया। जमात 1987 से चुनाव नहीं लड़ा है, तो ऐसा क्या चेंज आया? आप खुद जुड़े थे इस ऑर्गेनाइजेशन से। देखिए, अगर मैडम ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन से बैन लिफ्ट हो जाती तो यकीनन हम सब जगहों पर हिस्सा ले लेते, क्योंकि जब जमात अभी भी बैनड है, तो जमात की पॉलिसी के हवाले से हम कुछ नहीं कह सकते जमात की क्या पॉलिसी रहेगी और क्या होगा आगे। तो लेकिन पैनल ने ये फ़ैसला किया है, अगर कोई इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए और अपने अपने इलाकों में, उनको हमारी तरफ से हिमायत हमदर्दी ज़रूर हासिल होगी। लेकिन जमात के नाम पर हम इलेक्शन नहीं लड़ रहे, हम एज ए इंडिपेंडेंट इस इलेक्शन में कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। अरे इंडिपेंडेंट तो आप चुनाव लड़ ही रहे हैं, इलेक्शन लड़ ही रहे हैं, लेकिन जमात की तरफ से एक सपोर्ट तो आया है, जो वो पैनल है। सपोर्ट तो मेरे ख़्याल में यहाँ बाकी भी जो मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र है, और यहाँ जो बहुत सारा रिलीजियस सेक्टर जो बाकी जो काम कर रहे हैं, हमें उम्मीद है हमें वो भी सपोर्ट करेंगे। ऐसे क्या आपके ओपोनेंट्स मतलब क्या ऐसा प्रॉमिस कर रहे हैं और आप क्या उससे डिफरेंट कर रहे हैं? देखिए, यहाँ पर तो मैंने परसों भी एक चैनल को ये कहा है, यहाँ कुछ नहीं कहा जा सकता है कि यहाँ वेव या वोटर्स का क्या मिजाज बनेगा। लेकिन हमें अपनी जगह एक एतमाद है, हम अपनी जगह एक पुरएतमाद है इस हवाले से कि हम सोसाइटी में बेदाग लोग हैं, और हमारे कैरेक्टर पर कोई आंच नहीं है, और हमने कभी भी झूठ की सियासत नहीं की है। हम वो सियासत करना चाहते हैं जिस सियासत में सच्चाई हो। हम झूठे नारे और वादे नहीं कर सकते सोसाइटी के साथ, जो कि पिछले यहाँ 75 सालों से चल रहा है, और फिर 5 साल के बाद फिर ये एमएलएज़ हमारे नमूदार हो जाते हैं। जब इलेक्शन से पहले ये 3-4 महीने होते तो ये बड़े मुतहरिक होते, लेकिन हमारा उस किस्म का बिल्कुल, हम उस हवाले से बिल्कुल हमारा मौक़िफ़ है, हम स्टैंड है इस बात पर कि हम सच्चाई की सियासत करेंगे। आपके मैनिफेस्टो में ऐसा क्या है जिसकी वजह से लोग आपको वोट करेंगे? देखिए, हम जुल्म के ख़िलाफ़ हर वक्त बात करेंगे, चाहे हम पॉलिटिक्स में एक्टिव पॉलिटिक्स होंगे या इन होंगे या आउट होंगे, हम दोनों सूरतों में जुल्म के ख़िलाफ़
ظلم کے خلاف بات کریں گے. اور دوسرے جو مین ایشوز ہے یہاں پر بے روزگاری کا مسئلہ ہے, ہیلتھ ایشوز کا مسئلہ ہے. ہمارے ڈسٹرکٹ میں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے, اس میں فیسلٹیز ابھی اس طرح نہیں ہے. دوسرے یہاں پر جو واٹر چینلز ہونی چاہے, بانڈی پورہ تو علم ادب آب میں مشہور ہے, لیکن ابھی بھی ہمارے یعنی کہ پیورٹیشن پلانٹس یہاں پر مقرر نہیں ہے. اسی طرح بہت سارے مسائل ہے, ملکی سطح پر بھی مسائل ہے, چونکہ ہم جس ملک کے ساتھ وابستہ ہے یہاں پر تو ابھی حال میں ایک وقف امینڈمنٹ بل بھی گورنمنٹ نے سامنے پیش کیا ہے. اس حوالے سے بھی یہ بہت بڑا چیلنج ہے خصوصاً مسلمان طبقے کے لیے کہ یہ وقف جو ہے یہ ہماری سب سے بڑی وہ پراپرٹی ہوتی ہے جس پراپرٹی کے ذریعے سے ہم لوگوں کے جو غریب مسلمان ہوتے ہیں یا غریب لوگ ہوتے ہیں ہم ان کے مسائل بھی حل کرتے ہیں اس سے. لیکن اس حوالے سے بھی یہ ملکی سطح کا مسئلہ ہے اور ہمارے لیے بھی یہ ایک آئندہ مسئلہ ہو سکتا ہے جہاں ہماری خانقاہ ہے, مدارس ہے اور اسی طرح دینی تنظیموں کے دینی ادارہ جات ہے. تو اس حوالے سے یہ میرے خیال میں یہ سب سے بڑا چیلنج ہے کشمیر کے رہنے والوں کے لیے اور دوسری جگہ پر بھی جہاں بھی مسلمان ہیں ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہے. پر گورنمنٹ نے کہا ہے کہ وقف امینڈمنٹ بل جو وہ لے کے آئی ہے وہ ٹرانسپیرنسی کے لیے لائی ہے, کرپشن ہٹانے کے لیے لائی ہے. دیکھیے کرپشن ٹھیک ہے, گورنمنٹ کا یہ پلان ہوگا, ہم چاہتے ہیں کہ کرپشن, لیکن میں سمجھتا ہوں ہمارے جو بڑے مسلم سکالرز ہوں گے ہم اس کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, لیکن جہاں تک یہ مسلمانوں کی املاک کا مسئلہ ہے اور ہم جیسے چلا رہے ہمارے جو بھی اس کا ایک سیٹ اپ ہوتا ہے وقف, یہ جو اوقاف باڈی ہوتی ہے یا اس کے جو آرگنائز کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ اس کو اچھے سے تیار بھی کرتے ہیں اور اس کا آڈٹ بھی کرتے ہیں. میرے خیال میں گورنمنٹ کو اس مسئلے کے ساتھ چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کو نہیں لانا چاہیے, نہیں لانا چاہیے. آپ اپنے مینیفیسٹو میں بھی اس کو رکھ رہے ہیں؟ جی ہم اس کو اپنے مینیفیسٹو میں بھی رکھ رہے ہیں اور یہ ہمارا بنیادی مسئلہ ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا انجینئر رشید نے عمر عبداللہ کو ہرایا تھا, لوک سبھا وہ جیت کے آئے ہیں. اس بار اپنی پارٹی بھی انہوں نے سے بھی کافی کینڈیڈیٹس کو ٹکٹ دیا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے, جیسے پہلے تھا کہ صرف 2-3 پارٹیز تھیں, اس بار بہت سارے انڈیپینڈنٹس لڑ رہے ہیں, میں نے انجینئر رشید کی بھی بات کی, تو آپ کو کیا لگتا ہے اس سے؟ دیکھیے یہ سوال تو میڈم میرے خیال میں انجینئر رشید صاحب کے لیے ہونا چاہیے. تو میرے لیے جو آپ اس میں ایک نقطہ میرے لیے جو یہاں بہت سارے لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں, ہر کسی کو اپنی جگہ ایک سوچ ہے, اپنا ایک معیار ہے, اپنا ایک طریقہ کار ہے, لیکن ہم اپنے بل بوتے پر عوام کے پاس جائیں گے. ہم کوئی پراکسی کینڈیڈیٹ نہیں ہے, ہمارا کسی سے کوئی اس قسم کا کمپرومائز نہیں ہے اور نہ ہم کسی کی بنیاد پر الیکشن میں حصہ لے رہے. اور باقی پارٹیوں کا بھی اپنا منشور ہوگا, انجینئر رشید صاحب کا بھی اپنا ایک سوچ ہے, وہ اس سوچ کے ساتھ آگے لوگوں کے پاس جائیں گے, کام کریں گے. لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں یا ریجیکٹ کریں یہ لوگوں کا مسئلہ ہوگا. پراکسی کینڈیڈیٹ کیوں کہا جا رہا ہے؟ کافی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہے ان کو بی جے پی کی ہی بیکنگ ہے. دیکھیے یہ بدقسمتی, یہ جو پچھلے ہمارے سابق وزیر اعلیٰ تھے, پہلے تو انہوں نے ہمیں خوش آمدید کہا ہے کہ یہ جمہوریت میں حصہ لے رہے, ایکٹیو پالیٹکس میں آ گئے. لیکن جب ہم نے حصہ لیا ہے, یہاں دیندار لوگوں نے جب اس الیکشن میں حصہ لینا شروع کر دیا تو پھر انہوں نے مختلف قسم کی بحثیں کرنی شروع کر دی ہمارے خلاف. تو یہاں تک بھی یہ کہا گیا ہے جو آپ نے پراکسی کینڈیڈیٹ کا کہا ہے, حالانکہ اس قسم کا کوئی سوچ ہمارے پاس نہیں ہے. یہ آگے دیکھا جائے گا کہ ہم بی جے پی کے سوچ کے ساتھ متفق ہے یا نہیں ہے. لیکن آج ہم اگر کہیں گے کہ پھر لوگ کہیں گے نہیں یہ کچھ اور کہیں گے, اس لیے وقت آنے پر لوگوں کو خود محسوس ہوگا سرکار کی سوچ کے ساتھ کون کمپرومائز کرنے والے ہیں اپنے اقتدار کے عوض, اور کن لوگوں کی یہ سوچ ہے وہ اپنے اقتداروں کے عوض اپنی کانسٹیٹنسی کا ووٹ بھیجنے والے ہیں. یہ وقت ہی فیصلہ کرے گا, اس لیے ہم اس حوالے سے بات نہیں کریں گے. لیکن اتنی میسیج ہم عوام تک ضرور پہنچائیں گے, ہم پراکسی کینڈیڈیٹ نہیں ہیں, ہم اپنی بنیاد پر دیندار لوگوں کے پاس جائیں گے, ایجوکیٹڈ لوگوں کے پاس جائیں گے, اپنے ماؤں بہنوں اور بزرگوں کو اپیل کریں گے وہ ہمیں اس الیکشن میں ووٹ کاسٹ کریں, تو یہ اپنی کانسٹیٹنسی کے لیے ان کے لیے بہتر ہوگا. ایک آخری پرشن, آپ نے دیکھا ہوگا کشمیر میں آرٹیکل 370 ہٹا, پچھلے کچھ اگر 10 سال کی بات کی جائے تو کشمیر میں کیا چینج آپ نے دیکھا ہے؟ دیکھیے ڈیولپمنٹ تو اپنی جگہ صحیح ہے, لیکن 370 کے بعد یہاں ابھی بھی خوف ہراس کا ماحول ہے. تو خوف, جی بالکل. تو اگر ہم یہ کہیں گے کہ ڈیولپمنٹ ہے, ٹورزم بڑھ رہا ہے, لیکن دیکھیں ہمارے ٹورزم سے ہی تو کام نہیں چلے گا. اصل میں لوگوں میں خوشی ہونی چاہیے, لوگوں میں اطمینان ہونا چاہیے. یہاں نوجوان بہت سارے بے روزگار ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں. پچھلے جو لوگ تھے انہوں نے
ان پڑھ لوگوں کو جاب اپورچونیٹیز مہیا کی ہے، جو کہ پڑھا لکھا طبقہ ہے، جن کے لیے معیار اچھا تھا، جن کو آگے آنا چاہیے تھا، ان کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ 370 کے بعد یہاں پر ماحول سب کچھ ٹھیک ہے، سب کچھ ٹھیک نہیں کہا جا سکتا۔ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ آپ کا بھی شکریہ۔ This is Neelam Pandey reporting from Bandipur in Kashmir with Praveen Jain.